बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सफ़रनामा बगदाद शरीफ के क़ससुल औलिया की छठी किस्त एपिसोड नंबर 6 जो है वो आपके सामने लेके आ रहे हैं। और हज़रत फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह का कौल मुबारक है कि वली से मोहब्बत जन्नत की निशानी है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुरान मजीद में हुक्म है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इन औलियाउहु इल्लल मुत्तकून, सदक़ल्लाहुल अज़ीम, कि औलियाए किराम ही साहिब तक़वा लोग हैं, मुत्तकी और परहेज़गार लोग हैं। तो आज हम इस किस नंबर में जिस हस्ती का जिक्र करेंगे वो आइम्मा अहले बैत अत्हार के 7वें इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम हैं। आपका नाम मूसा और आपका लक़ब काज़िम है। और आप जो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के नाम मुबारक पर आपका नाम रखा गया। और आपके वालिद गिरामी आइम्मा अहले बैत अत्हार के छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम हैं। उनको रिवायत में आता है कि ख्वाब में ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई और फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हें एक बेटा अता करेगा और जो हम शक्ल पैगम्बर मूसा अलैहिस्सलाम होगा, जिसकी शबाहत, जिसकी शक्ल सूरत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मिलती जुलती होगी, तो उसका नाम तुम मूसा रखना। तो इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने आका अलैहिस्सलाम के हुक्म पर जो आलम रोया में उन्हें हुआ, तो उस पर आपकी विलादत बासादत पर आपका नाम मूसा रखा गया। औलाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक देखें, या औलाद अली मौला अली शेर खुदा की जो भी औलाद उनके नाम मुबारक अबू बकर हैं, उमर हैं, उस्मान हैं और अब्बास हैं। लेकिन आपका नाम आका अलैहिस्सलाम के हुक्म पर जो है वो मूसा रखा गया। और वो आपकी मालूमात के लिए कुछ इस नाम के हवाले से कोशगुजार कर दूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जो नाम मुबारक कुरान मजीद में 136 मरतबा तकरीबन आया है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम गिरामी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 मरतबा कुरान मजीद में आया। और हाज़रीन मोहतरम, आपका लक़ब काज़िम है, यानी कुरान मजीद में है कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वल काज़िमीनल गैज़ा वल आफ़ीना अनिन नास, के अहले ईमान की निशानी बताई, साहिब तक़वा की निशानी बताई। फरमाया कि वो गुस्से को पी जाने वाले लोग हैं और लोगों को माफ़ करने वाले। तो आपका लक़ब काज़िम है। और हाज़रीन मोहतरम, आपका जो शजर नसब है, यानी आपके जो बाबा हैं उनका नाम इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम, जो कि बेटे हैं इमाम बाक़र अलैहिस्सलाम के। इमाम बाक़र अलैहिस्सलाम बेटे हैं इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम बेटे हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बेटे हैं मौला अली शेर खुदा के। और हाज़रीन मोहतरम, आपकी जो वालदा माजिदा हैं उनका नाम गिरामी हमीदा खातून हैं। आप सलामुल्लाह अलैहा अज़ीम मुहद्दिसा और फ़क़ीहा थी। और आप 128 हिजरी में पैदा हुए। और इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बेटा मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की सूरत में मकाम अबवा पर अता किया। ये वो मकाम अबवा है जहाँ पर आका अलैहिस्सलाम की वालदा माजिदा हज़रत आमिना अलैहिस्सलाम उनका मिज़ार मुबारक वहाँ पर है। और जब इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत हुई, तो उस वक़्त आपके बाबा इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की उम्र 45 साल थी। और आप 20 साल तक अपने बाबा, अपने वालिद गिरामी इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की आगोश में, आपकी सोबत में और आपकी कुर्बत में ज़ेर तालीम ने। और इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ख़ुद अपने वजूद में एक यूनिवर्सिटी का मकाम रखते हैं। बड़े बड़े आइम्मा, बड़े बड़े मुहद्दिसीन, बड़े बड़े फ़क़ीह जो थे वो आपके शागिर्द थे। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह, आप उनके बारे में फरमाते हैं कि लौला सिनतान हलकन नौमान, अगर नौमान उनकी सोबत में 2 साल जो है 2 साल न गुजारता तो हलाक हो जाता नौमान।
تو آپ نے 2 سال ریگولر امام جعفر صادق علیہ السلام کی شاگردی میں شاگردی اختیار کی، آپ کی صحبت میں رہے اور آپ کے سامنے زانو و تلمذ کیا، لیکن 10 سال تک آپ جو ہے آن اینڈ آف آپ کی صحبت میں رہے اور جو ہے تعلیم حاصل کرتے رہے اور آپ کے سامنے زانو و تلمذ کرتے رہے۔ اور حاضرین محترم، آپ نے آپ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 55 حج کیے، اور کبھی آپ مکہ مکرمہ جاتے، کبھی مدینہ منورہ جاتے، تو جہاں پر بھی امام جعفر صادق علیہ السلام کی صحبت آپ کو میسر آتی تو آپ جو ہے ان کی صحبت میں، ان کی قربت میں جو ہے وہ رہتے اور ان سے علم کی دولت سے مالا مال ہوتے۔ اور حاضرین محترم، اسی طریقے سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے زیادہ افہم، سب سے زیادہ فہم والا شخص کسی کو نہیں دیکھا، اور فرمایا کہ کیونکہ اولاد رسول کی مکہ اور مدینہ میں بہت عزت ہوتی تھی، بہت تکریم کی جاتی تھی، بہت توقیر کی جاتی تھی۔ تو اس وقت کے جو مروانی تھے، عباسی تھے اور بنو امیہ کے خلفاء تھے، وہ جب مکہ اور مدینہ میں حج کے دوران آتے اور اولاد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت و تکریم دیکھتے، توقیر دیکھتے، عظمت دیکھتے، تو ان کے رنگ اڑ جاتے اور وہ یہ محسوس کرتے تھے دلی طور پر کہ جو ہے اصل میں بادشاہ یہ اولاد رسول ہیں، اہل بیت اطہار کے امام ہیں، ہم تو صرف ظاہری وجود کے، لوگوں کے ظاہری وجود کے، ظاہری جسموں کے بادشاہ ہیں، یہ لوگوں کے دلوں کے بادشاہ ہیں۔ اور حاضرین محترم، امام اعظم ابو حنیفہ جیسے عظیم امام جو ہے وہ بھی آل رسول امام جعفر صادق علیہ السلام کی غلامی میں رہے، آپ کی شاگردی میں رہے، اور آپ کو خلیفہ ہارون الرشید نے چیف جسٹس کا عہدے کی بھی آفر کی، آپ نے انکار کیا، اس وجہ سے کہ محبت اہل بیت پاک کی وجہ سے، محبت آل رسول کی وجہ سے، کہ میں اگر عہدے پر فائز ہو گیا تو مجھے ایسا فیصلہ نہ کرنا پڑ جائے کہ جو اولاد رسول کے تکلیف کا باعث ہو، اذیت کا باعث ہو۔ اور حاضرین محترم، آپ کی جو ہے آپ کو امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی شاگردی بھی حاصل ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو، اور آپ کا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا معمول تھا کہ 1 سال حج فرماتے اور 1 سال جہاد کے لیے جاتے۔ تو 1 سال جب آپ حج کے لیے گئے اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری دی تو وہاں پر عباسی خلفاء بھی تھے، خلیفہ ہارون الرشید بھی تھا، تو آقا علیہ السلام کے روضہ اقدس پر جو ہے وہ سلام کیا اس نے، السلام علیکہ یا ابن امی، اے میرے چچا جان کے بیٹے، آپ پر سلام ہو۔ تو قریب ہی امام موسیٰ کاظم علیہ السلام جو ہے سلام پیش کر رہے تھے، تو آپ نے بھی سلام پیش کیا کہ السلام علیکہ یا ابتی، اے ہمارے بابا جان آپ پر سلام ہو۔ تو جب آپ کا سلام سنا تو جو ہے عباسی خلفاء جو تھے، خلیفہ ہارون الرشید جو تھے، ان کے رنگ اڑ گئے اور وہ غصے میں آگ بگولا ہو گئے اور جو ہے وہ آپ سے الجھنے لگے۔ تو امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک خلیفہ ہارون الرشید، اگر تمہارے خاندان میں سے اگر میرے نانا جان آقا علیہ السلام رشتہ مانگ دے تو کیا تمہارے خاندان ان کو رشتے قبول کرتے، وہ رشتہ تم دیتے؟ تو انہوں نے کہا ہاں، کیوں نہیں دیتے؟ فرمایا اگر تم ہمارے خاندان میں سے کسی کا رشتہ مانگتے تو کیا ہم اپنے خاندان میں سے تمہیں کوئی رشتہ دیتے لڑکی کا؟ تو انہوں نے کہا نہیں، کیونکہ آپ رسول پاک کا خون ہے، آپ کا خون جو ہے وہ عظمت والا ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ پھر تم پر واضح ہونا چاہیے کہ ہمارا خون جو ہے وہ اولاد رسول کا خون ہے اور ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد ہیں، ہمارا خون تقدیس والا ہے، عظمت والا ہے، بزرگی والا ہے۔ تو پھر جب یہ جواب سنا تو آپ کو وہ مکہ لے آیا، پھر وہاں پر قید کیا، اور کچھ دنوں بعد آپ کو خلیفہ ہارون الرشید نے جو ہے وہ قید کر کے جب رکھا تو خواب کے اندر اس کو ایک کالے رنگ کا حبشی غلام نظر آیا اور اس کے ہاتھ میں نیزہ تھا، اور اس نے کہا کہ اے خلیفہ ہارون الرشید، تم اولاد رسول کو، اولاد علی کو چھوڑ دو، ورنہ میں
تو یہ نیزہ جو ہے تمہارے اندر جو ہے مار دوں گا۔ اس کے ہاتھ میں نیزہ تھا، تو جب اسے یہ سنا تو فوراً اٹھا اور اٹھ کر اپنے مشیروں کو بھیجا اور آپ کو 30,000 درہم تحفے کی طور پر دے کر آپ کو جو ہے نا وہ رخصت کیا۔ یہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، آپ کی عظیم علمی وجاہت تھی، علمی وقار تھا، اور آپ کا وصال 183 ہجری میں ہوا، اور آپ جو ہے بغداد شریف کے ایک جگہ کا الکاظمیہ کے اندر جو ہے وہ آپ کا مزار پر نور ہے، اور آپ کا جو ہے مزار اقدس مرجع خلائق بنا ہوا ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد پاک سے اور آپ کی آل پاک سے اور آپ کے اہل بیت پاک سے محبت، تعظیم، تکریم والا عقیدہ عطا فرمائے، اور ان کے نالین پاک کی خیرات عطا فرمائے۔ اس ایپیسوڈ میں آپ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے مزار مبارک کی، روضہ مبارک کی زیارت بھی کیجیے۔ امید ہے کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہمارا ان کا ذکر پاک کرنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔